خاتون ہاں پرورد خاتون ہاں پنجن پانن سنگاور کرن واجو نانو بینو مد کر دولک ویندن مردن ہین خاطر مد کر دولک ویندن لڑکن ہین خاطر پان سنگار میں نبی پاکن فرمو یم خاتون لک ویندن مردن ہین خاطر پرفیوم مول ادر مجن مشک مولن تاکہ لک ویند مرد گچھن مے کن مائل میں نبی پاکن فرمو یوتا زنا کرن واجن خاتون گنا تو چھ امس خاتون گنا تو چھ امس لڑکی گنا یم پرفیوم مول تو لک ویند مرد کرن پانس کن مائل آمین بلی طریق لڑ جنابی نبی پاکن ہو حضور فرمون ہے سکر پرد چینل پرد کرنس ملچی چاہیے سا پرد کرنس ملچی چاہیے سا پرد کرنس ملچی چاہ وقار پرد کرنس ملچی چاہ کرام پرد کرنس ملچی چاہ رتب پرد کرنس ملچی چاہ مقام لیکن دین بلی یام چا پرد دروت کرو تاں وطی چاہ سماج اسم عزت تاں وطی چاہ سماج اسم عزت وقاری چاہج پردشی وقار پرد تو پروردی گارن کھانے کا بس گلاب تو کھانے کا بس خدایر عظمت والیس چیز اس تھون گلاب مرتب والیس چیز اس تھون گلاب عظمت واجر کتاب چھو قرآن آتھون گلاب عظمت وال گر چھو کھانے کا آتھون کتاب ایم گلاب ایمین بلی سچک عظمت واجر سچوی عزت جدم جناب محمد رسول اللہ خاتونن متلقو سورہ نازل آتھو خدایر ناؤ سورت النساء سورت النساء ایمین بنی جمتلق الخدایر اللہ سورہ نازل ومجھ چکو تحشی رتم جدم پروردگار چکو تحشی مقام جدم رب ذوالجلال چکو تحشی عزت جدم خدایر مد کرت پنیس بانل بے حیائی وقت کو مالو پنجن کوئن دیو تربیت اسلام سلام سلام یم کوری مال پنی کوری جد عزت وقار جدنس مرتب جدنس رتب جدنس حیا جدنس پوشاک جدنس نکاح کرنس اور پت کرن پنی خاندار سوال حیا دار خاتون حیا دار پور این المحبوب علیہ السلام حضور ذل انگشت مبارک یمای للایت عمر قیامت کی دعاش یہ کوری مول یم آئی مسید جنت مگر کس کوری مول یہ کوئی مول حیا جو پن کوئی اگر مسلم زائے ما جان لگ پت رسم و مسلم زائے ما جان لگ پت رسم و سنت ساری مشران زیون اشا مسلمان پیاران یم ماج سانے پیاران یم ماج سانے ورنہ زن کر گرانے مگر شرم آیا چھو سلام سیوان اشچا مسلمان دبن مین بینی آج چھو مختلف درائی درامج آج چلا علاج بیماری دام سا ادا نیارن نا میانی جوانا یل مین جوان بھائی لوگ چارس چون تو بنی کیا یل مین بھائی لوگ ڈرگس کرن تو بنی کیا یل جوان لوگ چارس پیونڈ شامس تو بنی کیا ڈرگس پیونڈ لوگ روج بیت تو بنی کیا بیماری یمنا ادھ کیا گچھن دوڑ یمنا ادھ کیا گچھن ملحق بیماری آفات یم نگاد جا گزن یمن چیزن کریو کلا کما اما گچ کر لبن دویو چیز سوچ آگو خوش خدا آگو محبت یمس حضور علی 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 حضور دپن یلی آسمان پھٹ یلی آسمان پھٹ آسمان روز نہیں یت حالت آسمان روز تو پنجز ہائی دل من کے کمی دو اے میں نے جوانا یہ ہوئی سوچ آسمان یلی پھٹ بن گیا اذا سماو فترت ویدن کواکب تترت دپن یلی آسمان پھٹ تارک بونمس ایلہ آسمان پہ تارک بھانے لائن ستارے ٹوٹ جائیں گے زمین کو زلزلہ ہوگا نہ اس دن باپ بیٹے کا نہ بیٹا باپ کا ہوگا ایش لڑن میں کیسے ہم دستگیری روز میں میں کیسے ہم دستگیری روز میں رکت میں کب چھو سبا ماں اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یا رسول
آسمان پہ تارک بن وسن اما گز کیا زمین میان خدا قرآن کور بیان و عید البحار فچرت دبر سمندر نیرن نوار اللہ سمندر آب نیر اما یہ کر سرسی گرخ یہ کر سرسی نیر سنابو سمندر کے پانی کو بہا دیا جائے یاد کر میں جوانا معمولی سلام من کھول کرالمین معمولی امام اس قیامت اللہ نبی اس قیامت جلک اللہ یہ اسی خوف خدا اس جلک پروردگار ہائن تبی نے میرا خبر سما سن رکھ سما تی یاد امام مالس رود بچ اس جن کنٹیکٹ ہے بچ اس رود مالس سے کنٹیکٹ ہے اور اب دے رود نہ کا کاش سے کی رود نہ میرا خدا یا دلیل کیا گئی رب دے پر یل میون طوفان چھ یون یل میون کار چھ یون تچ یہ سوری کمیونیکیشن بند گسن تچ پروردگار عالمین کر بیان اذا السماء فطرت یم دو آسمان پھٹے و اذا الكواكب انتثرت و یم دو آسمان تارک یم کوت وال بن وال زمین اسمین و اذا البحار فجرت و یم سادن سمندر آب نبر کر اللہ کرنا کیا ہوگا آتی حکم پروردگار جب اس کرن سوری کائنات فنا نیست نابو بس یہ ہونا ہے اتھے یوں خیال اما بچو سو یمنی ایک احمال کے امیت آسل وعمیل صالحات بچو سو یسنی کو گارش تقوی شارش پرہلگارش تو نانو جوانو یدی کریو سودا خدا یست رسول خدا یست جال قیامت دو چو پر خدرناک قرآنن پر بیان خمسی الف سنا تم نے قیامت دو چی پنچان سا سنورین برابر لیکن کمنا سی پنچان سا سنورین برابر ہر مو تم نہیں یم کو نگار آسن یم بدکار آسن شراب چنوے آسن بے حیاء انسان آسن یمن باش قیامت دو پنچان سا سنورین برابر لیکن اس مومن آس تقوی بول آس پر یلگار آس کاٹن بیتن اس کو داباس پر مو تم باش قیامت دو اچھ تدوار اس برابر من میں آنے بایا ایمان یہ میون قرآن کی فرما بن یا ایوہ الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافا ایمان انن والو گچو اسلام اسمال داخل مگر مکمل یہ کہ جگو مکمل پود ہور چھو مسلمان تھی ونر یور چھو شراب تھی چھو یہ کہ جگو مکمل پود ہور چھو شراب تھی چھو ونر یور چھو پنجل پانا زبن بچون داگ داری جناب محمد رسول اللہ ادا میر پروردگاری عالمین ارکر بیان لبن ان الذین یوفون اللہ تم لگی موعظہ جد حدایس ورسولہ لئی موعظہ جد جناب محمد رسول اللہ لعنہم اللہ دنیا والآخرہ کہ من چھو دنیا اس منز جلانت آخرت اس منز جلانت ادا تم چیت کی رسوا تت کی رسوا تم چیت کی زلیل تت کی زلیل تم چیت کی پریشان تت کی پریشان تم چیت کی بے حیاء تج گئی بے حیاء اسی ادا یمونی ید حیاء کر کہ من کج گئی حیاء کہ من کج گئی پرد پروردگار قیامت کی دو من یہ سوال کہ رب رب دپنی مو ناراض کر خدا بے رسول خدا لعنہم اللہ کہ من پر چلانا فی الدنیا والآخرہ دنیا من کے باخرہ تسمز دے